وہ کہتے ہیں اللہ سے ہوتا ہے اللہ کے غیر سے نہیں ہوتا، اس کا مطلب وہ کبھی بھی یہ نہیں بیان کرتے کہ اسباب کو بالکل چھوڑ دو، اور اگر کوئی ایسا کہہ رہا ہے تو وہ اپنی ذمہ داری پہ کہہ رہا ہے جو کہ غلط کہہ رہا ہے. وہ تو اس لیے کہ اسباب سے ہوتا ہے یہ تو آج کل سب کو یقین آ گیا ہے، اللہ سے ہونے کا تو بالکل ہی ختم ہو گیا ہے. تو اس لیے ایمان کو بڑھایا جاتا ہے کہ اصل کرنے والا کون ہے؟ اللہ. ابراہیم کو آگ، ابراہیم علیہ السلام کو آگ نے اثر نہیں کیا، کیوں نہیں کیا؟ اس لیے کہ اللہ کو حکم نہیں تھا. اب اس کا مطلب تھوڑی ہے کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ خود بھی آگ میں چھلانگ لگا لیا کرو. کبھی دیکھا کسی تبلیغ والے کو چولہے پہ بیٹھا ہوا ہے کہ بھائی اللہ سے ہوتا ہے؟ وہ کہے گا بھائی اللہ سے ہونے کا یہ مطلب تھوڑی ہے کہ چولہے پہ بیٹھ جاؤ. تو وہ بھی یہ کہتے ہیں. لہذا تبلیغ میں جب آپ جائیں تو پیچھے گھر کا خیال رکھنا ضروری ہے. ایسے بے یار و مددگار چھوڑ کے نہ جائیں، اور تبلیغ کے اکابر جانے بھی نہیں دیتے. کئی لوگ ہیں میں جانتا ہوں، وہ رائے بند گئے، ان سے تبلیغ والوں نے انٹرویو لیا، بھائی پیچھے کیا چھوڑ کر آئے ہو، کیا خیال کیا؟ انہوں نے کہا کچھ بھی نہیں، انہوں نے کہا پتلی گلی سے نکلو. ٹھیک ہے نا. بلکہ ایسے طلبہ تو بہت ہیں جو یونیورسٹی کی ادھوری تعلیم چھوڑ کر چلے گئے، تو ان کو رائے بند والوں نے واپس کر دیا کہ پہلے یہ تعلیم، ابا کا پیسہ خرچ ہوا ہے تو اس کو مکمل کرو پھر جانا. تو وہ بڑے حضرات ان چیزوں کا خیال کرتے ہیں. ہاں کچھ چھوٹا آدمی ہو وہ غلط سمجھ کے وہ کہہ رہا ہوں نکل لے، چھوڑ دو بچوں کو ادھورا لٹکا دو، وہ پھر اس کا اپنا